حسن بھائی 20 آدمی تعریف کرتا ہوں تیری حالا گروجی مولے کھول رہا ہے حسن بھائی اور والا لا ساتھ کھلائی دے دے رفان بھائی جو لکھوائی لے دے دے اللہ ہم لے دے کہیں کہیں اور ہمارے جو دلہا کے جیجا صاحب ہیں یعنی کہ ہمارے پارٹی کے 2100 روپے دیتے ہیں اور گرو جی بھلا عمل لے لو Oh, yeah.
ولكن يبقى